تبسنی بی این پی کے مرکزی رہنما اور ایم پی اے کا وادر میر امل کلمتی پسنی پہنچ گئے. انٹر کالج پسنی اور آر ایچ سی پسنی کا تفصیلی دورہ کیا. کالج کی مخدوش بلڈنگ کی لینڈ لیبورٹری ٹیسٹ کرانے کے لیے بی اینڈ آر حکام کو ہدایت کر دی. ادھر گوٹ پرائمری اسکول دو کمروں کی تعمیر کے لیے پی سی ون بنانے اور پبلک ویلفیئر کلب کی لائبریری کی تعمیر کے لیے بھی پی سی ون بنانے کی ہدایت کر دی. ایم پی اے گوادر میرمل کلمتی نے پبلک ویلفیئر کلب کے ٹینس ہال میں ٹینس کھیلا. کلب کے مختلف حصوں کا بھی دورہ کیا. ایم پی اے گوادر میرمل کلمتی نے ریت میں دنسی پسنی جیٹی کا بھی دورہ کیا. ماہی گیروں سے ملاقات کی. اس موقع پر انہوں نے بتایا کہ پسنی پیشہار بر جیٹی کی بالی کے لیے بی این پی کے سربراہ سردار اختر مینگل کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان سے تین بار ملاقات کی ہے. اگر جیٹی بحال نہیں کیا گیا تو ماہی گیروں کے ساتھ مل کر مکران کوسٹ فلائی اوور پر دھرنا دیں گے.